جی اینگری برڈ کیسے ہو بھائی؟ کیسا لگا سویٹی بس سویٹی کی لائف پہ آہا مزہ آیا مزہ آ گیا بھائی مزہ آیا تو پیسے واپس کیا بات ہے کیا بات ہے اس چمی نے میرا دل لوٹ لیا یار سب کو کریو 1000 کیا ہے بولو سویٹی بولو ہیلو لو یو اینگری اینڈ دیٹ بوائے او پاگل ہو گئی ہو کیا آرام سے پاگل ہے تو ہے یار کریزی ہو رہی ہوں میں آپ اوف مائی گاڈ یہ کس کو لو یو بول رہی ہے